دوستو، ایک وقت تھا جب پاکستان ریلوے صرف سفر کا ایک ذریعہ نہیں بلکہ ایک خواب تھا۔ ایک ایسا خواب جس نے پورے ملک کو آپس میں جوڑ رکھا تھا۔ اسٹیشنوں پر زندگی دھڑکتی تھی، ٹرین کی سیٹی امید کی آواز لگتی تھی، اور لوگ میلوں دور اپنے پیاروں سے ملنے کے لیے اسی نظام پر بھروسہ کرتے تھے۔ لیکن آج وہی ریلوے زوال کی ایک ایسی کہانی بن چکی ہے جسے سن کر افسوس بھی ہوتا ہے اور حیرت بھی۔ آخر ایسا کیا ہوا کہ وقت کا ایک مضبوط نظام آج کمزوری کی علامت بن گیا ہے؟ یہ بات ہے ان دنوں کی جب برصغیر میں انگریز حکومت قائم تھی۔ انگریزوں نے ریلوے کا نظام صرف سفر کے لیے نہیں بنایا بلکہ اپنے مفادات کے لیے بنایا تھا۔ انہیں اپنی فوج کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنا تھا، اپنی تجارت کو مضبوط کرنا تھا، اور پورے خطے پر اپنی گرفت قائم رکھنی تھی۔ چنانچہ انہوں نے ایک ایسا ریلوے نیٹ ورک بنایا جو اس وقت کے لحاظ سے انتہائی جدید اور مؤثر تھا۔ کراچی کی بندرگاہ سے لے کر پشاور کے میدانوں تک پھیلی ہوئی ریل کی پٹڑیاں اس بات کی گواہی دیتی ہیں کہ یہ صرف لوہے کی لائنیں نہیں بلکہ ایک مکمل نظام تھا۔ 1947 میں جب پاکستان معرض وجود میں آیا تو اسے یہ ریلوے نظام وراثت میں ملا۔ اس وقت پاکستان ریلوے ملک کا سب سے بڑا اور سب سے اہم ٹرانسپورٹ سسٹم تھا۔ سڑکیں محدود تھیں، ہوائی سفر مہنگا تھا، اور ایسے میں ریلوے ہی وہ واحد ذریعہ تھا جس پر عام آدمی بھی سفر کر سکتا تھا اور بڑے پیمانے پر ساز و سامان بھی ایک شہر سے دوسرے شہر منتقل کیا جا سکتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ ابتدائی سالوں میں پاکستان ریلوے کو معیشت کی ریڑھ کی ہڈی کہا جاتا تھا۔ ان دنوں ٹرین کا سفر ایک سفر نہیں ہوتا تھا بلکہ ایک تجربہ ہوتا تھا۔ لوگ اسٹیشن پر گھنٹوں پہلے پہنچ جاتے، پلیٹ فارم پر چائے والے کی آوازیں گونجتی، بچے کھڑکیوں سے باہر جھانکتے، اور ہر اسٹیشن پر زندگی کا ایک نیا رنگ نظر آتا۔ یہ وہ وقت تھا جب ریلوے صرف ٹرانسپورٹ نہیں بلکہ ایک ثقافت تھی۔ لیکن وقت کے ساتھ ساتھ یہ مضبوط نظام آہستہ آہستہ کمزور ہونا شروع ہو گیا۔ سب سے پہلا مسئلہ تھا انفراسٹرکچر کا پرانا ہونا۔ جو ٹریک انگریزوں نے بنائے تھے وہ کئی دہائیوں تک بغیر کسی بڑی اپ گریڈ کے استعمال ہوتے رہے۔ دنیا بدل رہی تھی، ٹیکنالوجی آگے بڑھ رہی تھی، لیکن پاکستان ریلوے وہیں کھڑا تھا جہاں اسے چھوڑ دیا گیا تھا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ ٹرینز کی رفتار محدود ہو گئی، حادثات بڑھنے لگے، اور نظام کی کارکردگی متاثر ہونے لگی۔ پھر ایک اور مسئلہ سامنے آیا، اور وہ تھا سیاسی مداخلت۔ ریلوے جیسے حساس اور تکنیکی ادارے میں ایسے فیصلے کیے جانے لگے جو میرٹ پر نہیں بلکہ سیاست پر مبنی تھے۔ بھرتیاں سیاسی بنیادوں پر ہونے لگیں۔ ایسے لوگ اہم عہدوں پر آ گئے جن کے پاس نہ تجربہ تھا نہ صلاحیت۔ نتیجہ یہ ہوا کہ ایک منظم نظام آہستہ آہستہ بد انتظامی کا شکار ہو گیا، اور ان وجوہات کی بنا پر ایک بڑی تبدیلی سامنے آئی۔ وہ تھی سڑکوں کا جال تیزی سے پھیلنا۔ ٹرک اور بس سروسز بڑھ رہی تھیں، اور لوگ آہستہ آہستہ ریلوے سے دور ہونے لگے۔ جہاں پہلے ساز و سامان کی ترسیل کے لیے ریلوے سب سے سستا اور مؤثر ذریعہ تھا، وہاں اب ٹرکوں نے اس کی جگہ لینا شروع کر دی۔ تاجر جو پہلے ریلوے پر انحصار کرتے تھے اب سڑکوں کی طرف منتقل ہو گئے۔ اس کا براہ راست اثر پاکستان ریلوے کی آمدنی پر پڑا۔ جب آمدنی کم ہونے لگی اور اخراجات بڑھتے گئے تو ریلوے خسارے میں جانے لگا۔ یہ خسارہ صرف مالی نہیں تھا بلکہ کارکردگی کا بھی تھا۔ ٹرینز وقت پر نہیں پہنچتی، سہولیات خراب ہوتی گئیں، اور عوام کا اعتماد ٹوٹنے لگا۔ ایک وقت آیا جب لوگ ٹرین کے سفر کو غیر یقینی اور مشکل سمجھنے لگے۔ حادثات بھی اس زوال کا ایک بڑا سبب بنے۔ پرانے ٹریک، ناقص سگنل سسٹم، اور دیکھ بھال کی کمی نے کئی افسوسناک حادثات کو جنم دیا۔ ہر حادثہ صرف چند جانوں کا نقصان نہیں ہوتا بلکہ پورے نظام پر سوالیہ نشان لگا دیتا ہے۔ لوگ سوچنے لگے کہ کیا یہ سفر محفوظ ہے، اور جب اعتماد ختم ہو جائے تو کوئی بھی نظام زیادہ دیر تک نہیں چل سکتا۔ پاکستان ریلوے کی سب سے اہم لائن
کراچی سے پشاور تک جانے والی مین لائن جسے ML1 کہا جاتا ہے وہ بھی اسی زوال کا شکار ہوئی۔ یہ لائن ملک کی اقتصادی شہرگ تھی، لیکن وقت کے ساتھ یہ بھی پرانی اور ناکارہ ہوتی گئی۔ حالانکہ اس لائن کو جدید بنانے کے منصوبے کئی بار سامنے آئے، لیکن عملی طور پر بہت کم پیش رفت ہو سکی۔ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، کیونکہ ہر زوال کے بعد ایک امید کی کرن بھی ہوتی ہے۔ حالیہ برسوں میں پاکستان ریلوے کو دوبارہ اپنے پیروں پر کھڑا کرنے کے لیے کچھ اقدامات کیے گئے۔ نئے انجن خریدے گئے، کچھ ٹریک کی مرمت کی گئی اور ML1 کو اپ گریڈ کرنے کا منصوبہ دوبارہ زیر غور آیا۔ اس منصوبے کے تحت ٹرینوں کی رفتار بڑھانے، سگنل سسٹم کو جدید بنانے اور پورے نیٹ ورک کو بہتر کرنے کا ارادہ کیا گیا۔ لیکن سوال اب بھی وہی ہے، کیا یہ سب کافی ہوگا؟ کیا ایک ایسا نظام جو دہائیوں کی بد انتظامی کا شکار رہا ہو، اسے چند سالوں میں ٹھیک کیا جا سکتا ہے، یا اس کے لیے ایک مکمل تبدیلی اور منصوبہ بندی کی ضرورت ہے؟ اصل مسئلہ صرف پیسے کا نہیں ہے۔ اگر صرف پیسہ ہوتا تو شاید یہ مسئلہ کب کا حل ہو چکا ہوتا۔ اصل مسئلہ ہے ویژن کا، تسلسل کا اور ایمانداری کا۔ جب تک ایک واضح حکمت عملی نہ ہو، جب تک فیصلے میرٹ پر نہ ہوں اور جب تک احتساب نہ ہو، تب تک کوئی بھی نظام بہتر نہیں ہو سکتا۔ پاکستان ریلوے کی داستان ہمیں یہ بھی سکھاتی ہے کہ کوئی بھی نظام، چاہے وہ کتنا ہی مضبوط کیوں نہ ہو، اگر اسے وقت کے ساتھ ساتھ اپ گریڈ نہ کیا جائے، اگر اس کی دیکھ بھال نہ کی جائے، تو وہ آہستہ آہستہ زوال کا شکار ہو جاتا ہے۔ یہ صرف ریلوے کی کہانی نہیں بلکہ ایک سبق ہے۔ آج بھی آپ اگر کسی ریلوے اسٹیشن پر جائیں تو آپ کو وہی پرانی فضا محسوس ہوگی، چائے والوں کی آوازیں، پلیٹ فارم پر انتظار کرتے لوگ اور دور سے آتی ہوئی ٹرین کی سیٹی۔ یہ سب کچھ اب بھی موجود ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اداسی بھی ہے، ایک احساس کہ یہ نظام وہ نہیں رہا جو کبھی ہوا کرتا تھا۔ لیکن شاید ابھی بھی دیر نہیں ہوئی۔ اگر صحیح فیصلے کیے جائیں، اگر جدید ٹیکنالوجی کو اپنایا جائے اور اگر اس نظام کو واقعی بہتر بنانے کی نیت ہو، تو پاکستان ریلوے ایک بار پھر اپنے عروج کی طرف لوٹ سکتا ہے۔ کیونکہ یہ صرف ایک ٹرانسپورٹ سسٹم نہیں بلکہ ایک ایسا اثاثہ ہے جو پورے ملک کو بدلنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ سوال یہ نہیں کہ پاکستان ریلوے کیوں گرا، سوال یہ ہے کہ کیا ہم اسے دوبارہ اٹھا سکتے ہیں؟